अस्सलाम वालेकुम और वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। कैसे सब उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। तो यार आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं CPM, तो जिसके अंदर अभी मैं अपनी गाड़ी ड्राइव कर रहा था और टोयोटा यारिस GR। और आज मैं गेम को अकेला नहीं बल्कि आज मेरे साथ है मेरा भाई। ओके, तो इसके पास ये गाड़ी आप देख सकते हैं और टेंशन ना लें, ये गाड़ी इसकी नहीं है, ये गाड़ी मेरी ही है, मैंने इसको चलाने के लिए दी थी। और मैं आपको पहले अपनी गाड़ी का छोटा सा टूर दे देता हूँ। बाहर निकल, ऐसा बाहर निकल गाड़ी। मैं आपको पहले गाड़ी का टूर दे देता हूँ और ये अपने भाई से भी आपको मिलवाता हूँ, है ना ऐसा। तो आज हम 2 बंदे गेम खेलने हैं, वो भी ऑनलाइन। नहीं नहीं, पहले मुझे बताओ, मल्टीप्लेयर गेम है और हम उसको ऑफलाइन कैसे खेल सकते हैं? मतलब यार कुछ भी। ओके, तो ये मेरी गाड़ी है, अंदर से आप देख सकते हैं, ये पीछे की डिग्गी है। ओके, ये टोयोटा GR यारिस है और यहाँ से आगे इंजन देखें आप इसका। ऐसा नहीं, यार गाड़ी घुमाना बंद करेगा, शोर आ रहा है। मेरी गाड़ी लेके शोखा हो रही है। ये अंदर से गाड़ी नीचे किया, मैं अभी आपको बैटरी दिखाता हूँ। और ये एसन को मैंने अभी अभी अपनी गाड़ी दी है ड्राइव के लिए, थोड़ी देर के लिए वापस ले लेंगे इससे, आप टेंशन ना लेना, इसकी नहीं है ये। और अब मैं आपको अंदर से इसका इंटीरियर दिखा दूँ जरा। ये देखिए, इसके अंदर एक मैप नजर आ रहा है आपको बहुत बड़ा सा स्क्रीन पे। ये इसकी सीटें हैं और एसन का जो कैरेक्टर है ना, उन्हें मेरी नकल करके ना सेम मेरे जैसा रखवा लिया। वो बात सुनो, सुनाओ। गाड़ी से उतरो, क्यों? शक्ल देखनी हैं? है, शक्ल देखनी शक्ल क्या देखनी है? ओके, तो ये पीछे एसन खड़ा है, मेरी गाड़ी में फ्यूल फुल हो चुकी है। आ जा एसन, बैठ जा गाड़ी। क्या तुझे मैं इन लोगों को टूर दे दूं? एसन को बिठा लिया है और अभी हम लोग यारिस के अंदर घूम रहे हैं। और ये मेरी गाड़ी खड़ी है, मेरी। हाँ, तुझे दी है मैंने अब चलाने के लिए, तो घूमते थे। ओके, तो इस गाड़ी के अंदर अच्छी खासी स्पीड है। और थोड़े दिनों पहले मैंने एसन को एक लैंड क्रूजर, आपने पोस्ट देखी होगी, लैंड क्रूजर गिफ्ट की थी। पोस्ट नहीं, मतलब एक वीडियो डाल दी थी। हाँ, एसन को लैंड क्रूजर गिफ्ट की थी मैंने। और उससे पहले मैंने एक और मर्सिडीज की गाड़ी गिफ्ट की थी। उसके बाद जब न्यू ईयर पे मैंने एक और स्पोर्ट्स कार गिफ्ट की थी। ओके, काफी गाड़ियां गिफ्ट करता रहता हूँ मैं, तो इसको नॉर्मल बात हो गई। अब मैं गरीब ही इतना इस गेम के अंदर। ये देखना आप, मेरी प्राइस देखना आप, ये देख। यार एक बात बताओ, ये जब हमारे बंदे की गर्दन हिल रही है तो एक साथ क्यों हिल रही है, एक जैसी क्यों हिल रही है, एक ही जगह पे जा रही है? यार मैं कैसे देखूंगा? एक मिनट, मैं स्क्रीन में देखता हूँ ना जो आप बोल रहे हो। देखो यार जरा, क्या? अब आपके बंदे की शक्ल उतर गई। क्या? यार क्या? ये मोबाइल में देखो, एक दफा ये देखो, ये उधर गई, ये उधर चली गई, ये उधर अब आएगी मेरी उधर वो देखो आ गई। मुझे भी सेम वही नजर आ रहा है ऐसा जो आपको नजर आ रहा है। चलो कोई नहीं है। कहाँ खड़े हो? अब जल्दी आ मेरे पास। तो यार अभी हम लोग क्या करें? पहले मैं आपको एसन की गाड़ी का भी टूर देता हूँ। एसन कार चल के बाइक पहुंच जाती। आवाज कम करो। और ओके, तो ये गाड़ी की फ्रंट से लुक है, मतलब ये पीछे से GR यारिस की और ये फ्रंट से। बस ये लाइट थोड़ी सी डैमेज हो गई है, बाकी तो सेम ही है। ओके, ओके, तो ऐसा कहाँ है? ऐसा को मैप में देख लेते हैं। ये पहुंच गया हमारे पास, हमें क्यों नजर आ रहा है? हाँ भैया, ऐसे रोक रोक रोक, गाड़ी रोक रोक रोक, गाड़ी रोक, उतर, गाड़ी खोल के उतरी। इंटीरियर में आप लोगों को दिखा नहीं सकता क्योंकि अभी ये मैंने इसको दी है, तो
یہ نام ہے گاڑی. یہ باہر سے گاڑی کی لک ہے, یہ اندر سے یہ ایسے بیٹھ گیا میرے ساتھ. یہ والا ویو نہیں دکھانا تھا. ابھی آپ کو صرف یہ 120 نظر آ رہا ہے, ورنہ اس کا کافی نا پیارا سا انٹیریئر ہے, کیونکہ میری گاڑی ہے تو مجھے تو obvious سی بات ہے, پتہ ہی ہوگا. اور اس کی اسپیڈ دکھاتا ہوں میں آپ لوگوں کو, اسپیڈ دیکھنا. او بھائی او بھائی. اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ میں اس گاڑی کی اور بگاٹی کی اپنی ریس لگواؤں تو جلدی بتا دینا کمنٹ میں, تو بگاٹی بھی ہم لے لیں گے. اور یہ جب سے میں نے آیا وہ گاڑی لی ہے نا, اس نے خیال نہیں رکھا اس گاڑی کا. تو آج میں خیال رکھنا پڑتا ہے. تو بھائی تو کیا آدھا گھنٹہ نہیں ہو, ٹائر تو چینج کرانے ہوتے ہیں نا. میں نے اتارا ہے, خود اترو, زیادہ جھوٹ نہ بولو. یہ میں نے گاڑی گھما دی, ابھی ڈونٹ گھما دی. یہ اس کے ٹائر برن آؤٹ کرتے ہیں. یہ اس کے ٹائر ہم برن آؤٹ کرتے ہیں. ویسے ہے تو اینڈ کی اینڈ میری گاڑی ہی, لیکن ایسا ہم لے لیں گے, ہم ٹائر چینج کرا بھی لیں گے نا. میں بات ہے, گاڑی گھومنے کی تو نظر بھی نہیں آئی. واہ واہ, ایسے کی پلیئر کے نام بھی حاجی صاحب بھی رکھا ہے اس نے. موبائل ہے نا, زیادہ نہیں. اوکے تو ذرا میں ایک سیکنڈ ایسے کے موبائل سے اس کو کنٹرول کرتا ہوں اور آپ لوگ کو دکھاتا ہوں. پہلے ادھر پیچھے سے گاڑی کو تھوڑا سا ریورس کر لیتے ہیں, ہم ریورس کر لیتے ہیں. اور یہ نظر آ رہی ہے, دونوں ہی میری گاڑی ہیں, ان میں سے ایسا کوئی بھی گاڑی نہیں ہے. خیر اوکے اوکے, گاڑی پیچھے کر موٹو, موٹو گاڑی پیچھے کر. ایسا گاڑی پیچھے کر لے. تھپڑ مارنا تجھے. ابھی نہ ابھی دیکھنا تو صحیح ہوتا کیا ہے تن کے ساتھ. ابھی رک جاؤ ادھر ہی, جہاں پہ بھی آپ پوز ہو جائے, اچھے سے پوز ہو جائے, اچھے سے چل. بلکہ ابھی میرے پاس آنا, پھر تیرے ساتھ کرتے ہیں. ابھی میرے پاس آنا تو, ادھر یہ خالی سڑک ہے, ادھر کرتے ہیں. میں ڈرون بھیجتا ہوں, ایک سیکنڈ. تھوڑا بہت تو آگے آ ہی جائے گا یار, جلدی آنا. ایسا کیا ہو گیا یار, ٹول پلازا والی پہ ہوں میں. وہ والا ٹول پلازا نہیں, آپ کو پتہ نہیں ہے جیسے نا کار واش کے سامنے جو ٹول پلازا جاتا ہے میں اس پہ ہوں. اور میں آپ کو چلو اتنی دیر تھوڑی سی ڈرون شاٹ ہی دکھا دیتا ہوں. یہ سامنے ایک سڑک جا رہی ہے, کافی پیاری سی لوکیشن ہے. ڈرون کی رینج اتنی ہے, یہ کافی گول گول سی سڑک ہے. اگر آپ اگلی ویڈیو میں ہم ادھر بھی چلیں گے, اور میں آپ کو اگلی ویڈیو میں نا کافی ساری چیزیں کرنی ہے. اور میری گاڑی ادھر ہی کہیں کھڑی ہوگی. ہاں یہ یہاں سے آئے گا. کہاں ہے تو, ٹول پلازا سے نکل گیا, دوبارہ واپس آ. یار دراصل پرینک یہ ہوا ہے تو یہ رات کی ہم ٹول پلازا پہ کھڑے ہوئے ہیں, اور یہ ورکنگ کے سے نا پیسے لے رہے ہیں ہم.
مجھے بٹھا کے جا. ارے چل یار گاڑی یہ سے. ہر بار آپ کی گاڑی پلٹ جاتی ہے. ایسا نا آپ چلائی تھے بڑے کمپلیٹ ہو جاتی آپ کی گاڑی کی یلو والی میں میری ہی گاڑی ہے. اتر جا, تو گاڑی سے اتر. چیک تو کرو میں دکھا دوں. کبھی کبھی تو ایسے پوری 2-3 چکر کاٹ لیتی ہے. اچھا گیئر نیوٹرل کیا ہوا تو کاٹے بھی نہ, میں تھپڑ مارنا ہے. ابھی میں اتنی اسپیڈ میں اس کو لوگوں کو چلا کے دکھا رہا ہوں, ایک دفعہ پلٹی ہو تو بتانا آپ لوگ. آدھے سے زیادہ روڈ میں ایک دم سے. اور پھر یہ آپ کی غلطی ہے اس میں. اوکے تو اب یہ ایک جگہ چلتے ہیں سر. بھائی صاحب یہ کیا ہو گیا, یہ کیا ہو گیا یار, یہاں سے گاڑی ٹوٹ گئی ہے میری. پہلے تو جلدی جلدی سے اس کو ریپیئر کرواتے ہیں اور آپ لوگوں کو اس کو دکھاؤں گا میں کتنا اچھا لگتا ہے. اب دیکھنا ذرا. دیکھا آپ لوگوں نے کیسا مزے کا تھا. تو یار آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی, ملتے ہیں کسی نیکسٹ اچھی سی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اور جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اس ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولنا. اگر جلدی سے جلدی ویڈیو چاہیے تو جلدی جلدی سبسکرائب بھی کریں.